الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ نجيناكم اور جب نجات دی ہم نے تم کو من آل فرعون آل فرعون سے یسومونکم و تکلیف دیتے تھے تمہیں سوء العذاب برے عذاب کی یذبحون ابناءکم و ذبح کر دیتے تھے تمہارے بیٹوں کو و یستحیون نساءکم اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو و فی ذلکم بلاء اور اس میں آزمائش تھی تمہارے لیے من ربکم تمہارے رب کی طرف سے عظیم بڑی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ اور جب پھاڑا ہم نے تمہارے لیے سمندر کو فَأَنْجَيْنَاكُمْ پس نجات دی ہم نے تم کو وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ اور غرق کر دیا آل فرعون کو وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور تم دیکھ رہے تھے آل فرعون سے مراد صرف فرعون اور اس کے اہل خانہ ہی نہیں بلکہ فرعون کے تمام پیروکار ہیں جیسا کہ آگے فرمایا کہ اغرقنا آل فرعون ہم نے آل فرعون کو غرق کر دیا تو یہ غرق ہونے والے فرعون کے گھر والے اور فرعون ہی نہیں تھا بلکہ اس کے فوجی اور دیگر پیروکار بھی تھے گویا کہ قرآن میں آل کا لفظ جو استعمال ہوا ہے اس کے معنی ہے متبعین یعنی کہ پیروکار پیروی کرنے والے یہاں اللہ رب العزت بنی اسرائیل سے مخاطب ہیں اور انہیں اپنے انعامات یاد کروا رہے ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب ہم نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی جو کہ تمہیں بدترین عذاب دیا کرتے تھے تمہارے لڑکوں کو مار ڈالتے تھے تمہاری لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے اس نجات دینے میں تمہارے رب کی بہت بڑی مہربانی تھی اور جب ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا سمندر کا یہ پھاڑنا اور اس میں ان کے لیے راستہ بنا دینا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک معجزہ تھا فرمایا کہ جب ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑا اور تمہیں اس سے پار کروا دیا تمہارے لیے راستہ بنا دیا تمہیں نجات دے دی اور فرعونیوں کو تمہاری نظروں کے سامنے اس میں ڈبو دیا تو یہ وہ انعامات ہیں کہ کس کس طرح سے اللہ رب العزت ان کی مدد کرتا رہا فرمایا کہ اس نجات دینے میں تمہارے رب کی بہت بڑی مہربانی تھی